بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. احباب ذی وقار، ایک مرتبہ پھر آپ سب احباب کی خدمت میں حاضر ہوں نئی ویڈیو کے ساتھ. سامعین محترم، یہ میرے پاس ملٹی گرافٹڈ مینگو ٹری ہے. اس پر میں نے 4 گرافٹنگ جو ہیں وہ جولائی کے مہینے میں لگائی تھی، اور 2-3 گرافٹ جو ہیں وہ اگست میں لگائے تھے. پہلے جو میں نے گرافٹ لگائے تھے ان کا رزلٹ آپ کے ساتھ شیئر کر چکا ہوں. تو آج کی ویڈیو میں سامعین محترم، جو میں نے 5 اس پر گرافٹ لگایا تھا وہ بھی سکسیس ہو چکا ہے، اور آج میں اس کا پولیتھین اتار کر آپ دوستوں کے ساتھ شیئر کرنے والا ہوں. تو یہ وہ سامعین محترم 5 گرافٹ ہے جو کہ میں نے اس اپنے 2 پرانے مینگو کے پلانٹ پر کی تھی. تو یہ دیکھ لیں ماشاءاللہ، اس کا جو شگوفہ ہے کافی بڑا ہو چکا ہے. تو آج میں نے اس کا پولیتھین کیپ اتار دیا. آپ نے پولیتھین کیپ اتارتے ہوئے اس بات کا خاص خیال رکھنا ہے کہ شام کے وقت میں عصر کے بعد، یعنی کہ جب سورج غروب ہو رہا اس وقت یہ کام کریں، تو آپ کو جو یہ نیا شگوفہ ہے اس کے جلنے کا جو اندیشہ ہوتا ہے وہ اس سے کافی آپ کو بہتری مل سکتی ہے، یعنی کہ آپ اس کام سے بچ سکتے ہیں. تو یہ تو 5 گرافٹ ماشاءاللہ سے سکسیس ہو چکا ہے، اور یہ گرافٹ بھی جو ہے وہ بڈ نکال رہا ہے، اور یہ ایک 6 گرافٹ بھی ماشاءاللہ سے سکسیس ہو چکا ہے. اس کے ابھی جو ہے بڈ وہ چھوٹے ہیں، تو میں نے ابھی اس کا پلاسٹک کور نہیں اتارنا کیونکہ زیادہ ہیٹ کی وجہ سے یہ جو ہے وہ اپنی جو بڈ ہیں اس کے وہ جل نہ جائیں، اس لیے میں نے ابھی کچھ چند دن اور اس کا انتظار کرنا ہے. تو جیسے ہی یہ بھی گرو ہوگا تو میں سامعین محترم آپ کے ساتھ ایک اور نئی ویڈیو لے کر حاضر ہو جاؤں گا. تو مینگو کی گرافٹنگ کا بیسٹ منتھ جو ہے وہ سامعین محترم جولائی، اگست اور ستمبر، یہ 3 مہینے آپ مینگو کی گرافٹنگ کر لیں تو آپ کو بہتر رزلٹ ملتا ہے، اور فروری مارچ میں بھی آپ کر سکتے ہیں لیکن رزلٹ بہت کم ملتا ہے. تو امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. چینل کو سبسکرائب کریں. شکریہ.